अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा ने मुल्क से बाहर जाना था, बैरून मुल्क जाना था। मरियम नवाज साहिबा के बाहर जाने के हवाले से 3 बार खबरें आई। मरियम नवाज साहिबा की 2 बार स्ट्रेटजीज चेंज हुई, यानी प्लान्स जो है वो चेंज हुए। क्यों हुए, आखिर क्या वजह थी? मरियम नवाज पहले किस मुल्क जाना चाहती थी, अब किस मुल्क जा रही हैं? नवाज शरीफ साहब भी वहां पर मौजूद हैं, जा चुके हैं, क्या कर रहे हैं, आखिर होने क्या जा रहा है, क्या खिचड़ी पक रही है, एक एक चीज आपको बताऊंगा। और आपको यह भी बताऊंगा कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अमेरिका के सदर बन गए हैं, उसका इस दौरे पर क्या असर पड़ा है यह भी आपको बताऊंगा। और मुस्लिम लीग नून जो है उसको ट्रंप का आखिर इतना खौफ क्यों है? मुस्लिम लीग नून स्पेशली, हुकूमत की बात नहीं कर रहा, स्पेशली मुस्लिम लीग नून जो है वो इस वक्त खासी परेशान है। वो क्यों है ये आपको मैं सारी चीजें डिटेल के साथ बताऊंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सूरत हाल यह है कि जब नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से लंदन गए थे, लेकिन वो दुबई के रास्ते लंदन गए थे, सबसे पहले तब यह खबर आई थी कि मरियम नवाज साहिबा भी नवाज शरीफ साहब के साथ या नवाज शरीफ साहब के बाद लंदन जाएंगी। अच्छा, उसके बाद और मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब जो है वो यूरोप का विजिट भी करेंगे, नवाज शरीफ साहब अमेरिका भी जाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है यहां पर कि नवाज शरीफ साहब अमेरिका क्यों जाएंगे, मरियम नवाज साहिबा लंदन और यूरोप क्यों जाएंगी? लेकिन फिर हमें खबर आई कि मरियम नवाज साहिबा लंदन जा रही हैं, और फिर खबर आई कि मरियम नवाज साहिबा का लंदन जाने का प्लान जो है वो कैंसिल हो गया है। अब मरियम नवाज साहिबा लंदन नहीं जनेवा जाएंगी, नवाज शरीफ साहब भी जनेवा आएंगे। और फिर जनाब वहां पर मरियम नवाज साहिबा की इस वक्त तबीयत नासाज है, उनका गले में इंफेक्शन है, और मरियम नवाज साहिबा वहां से जनेवा से सर्जरी करवाएंगी। और फिर जनाब जहाज निकल गया, हर कोई इंतजार करता रहा। कभी इम्कान था मरियम नवाज साहिबा का कल अर्ली मॉर्निंग 3-3:30 बजे जनेवा के लिए टेक ऑफ करने का, लेकिन जाने क्या वजह थी, आगे चल के उसको देखते हैं कि मरियम नवाज साहिबा ने जहाज को छोड़ दिया, जहाज निकल गया, मरियम नवाज साहिबा नहीं गई। फिर आज ये खबरें आ रही हैं कि मरियम नवाज साहिबा जा चुकी हैं। अब ये कंफर्म नहीं है कि वाकई आज सुबह वो जा चुकी हैं या अभी यहीं पर हैं। अगर जा चुकी हैं तो वो पहुंच चुकी होंगी जब आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं, या थोड़ी देर में वो जनेवा पहुंच जाएंगी। अब लंदन क्यों नहीं, जनेवा क्यों? एक तो खबर ये आ रही है कि मरियम नवाज साहिबा ने के चूंकि गले में इंफेक्शन है, पहले भी उन्होंने गले की सर्जरी करवाई थी और उनके जो डॉक्टर हैं वो जनेवा में है, जनेवा से करवाई थी, इसलिए दोबारा से इंफेक्शन हो गया है। रीविजिट के लिए वो जनेवा जा रही हैं। नवाज शरीफ साहब जो है वो एवनफील्ड से कल ही निकल गए थे जनेवा के लिए, और वहां पर साफियों ने जब उन्हें घेरा, गुफ्तगू करने की कोशिश की, तो उन्होंने कहा जी जनेवा से वापस आके मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा। पहले अमेरिका जा रहे थे, तो तब अमेरिका जाते वक्त उनसे साफी ने किसी ने कुछ सवाल किया, तो तब उन्होंने कहा कि जी अमेरिका जाने से पहले यह सवाल करना जरूरी था। तो यानी तब भी उन्होंने कोई जवाब साफी को नहीं दिया, अब भी नहीं दिया, और नवाज शरीफ साहब भी जा रहे हैं। ये तो हो गई उस साइड की स्टोरी। अब यहां पर एक छोटा सा सवाल है कि मरियम नवाज साहिबा ने एक दिन का जो प्लान है वो डिले किया, क्या अमेरिका में होने वाले जो इलेक्शंस हैं उनकी वजह से डिले हुआ है या कोई वजह और है? और दूसरी बात, पाकिस्तान में डोनाल्ड ट्रंप के सदर बनने का सबसे बड़ा जो सदमा पहुंचा है या सबसे ज्यादा जो परेशानी है वो मुस्लिम लीग नून को है। अच्छा जी, पहल तो मरियम नवाज साहिबा जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के बड़ा खिलाफ थी। नून लीग के और बहुत सारे लोग खिलाफ थे जो आज डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ किए गए अपने ट्वीट्स डिलीट कर रहे हैं। मरियम नवाज साहिबा ने डोनाल्ड ट्रंप को इंतशारी भी कहा था, और इमरान खान को डोनाल्ड ट्रंप से तशबीह भी दी थी, यानी कि जो कुछ पावर से हटने के बाद ट्रंप ने अमेरिका में किया वो इमरान खान ने पाकिस्तान में किया, यानी कि इन अदर वर्ड्स के वो इंतशारी है, तो वो जमहूरी नहीं है। आज मरियम नवाज साहिबा मजबूरन उनको मुबारकबाद दे रही हैं, शहबाज शरीफ साहब मुबारकबाद दे रहे हैं, और उसके अलावा जनाब
اب یہ کیا پلان کر رہے ہیں؟ اس سے پہلے ایک اور چیز، وہ بڑی جناب افسوسناک چیز ہے نون لیگ کی جانب سے، وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور وہ بہت ضروری ہے۔ وہ ہے نفرت عمران خان کی نفرت میں نون لیگ کس حد تک جا سکتی ہے۔ ویسے تو آپ کو میڈیا آپ کے نے یہ بتایا ہوگا، آپ کو نون لیگ نے یہ بتایا ہوگا کہ سیاست میں نفرت عمران خان لے کر آیا ہے، لیکن نون لیگ کی عمران خان کے خلاف نفرت کی حد یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ پیشگوئیاں کرتی پھر رہی تھی گزشتہ دنوں کہ جناب عمران خان جو ہے وہ تو اب ختم ہو رہے ہیں اور یہ فتنہ ختم ہو رہا ہے، فتنہ بازیاں ختم ہو رہی ہیں، عمران خان کو فتنہ کہتی ہیں۔ اس سے پہلے بھی وہ کہہ چکی ہیں کہ اس فتنے کا سر کو چلنا ہوگا، لیکن کرنٹلی دو ایسے سین ہوئے۔ ایک تو جب عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی میں الیکشن لڑ رہے تھے چانسلر کا، تو اگر عمران خان چانسلر بن جاتے تو کیا ہوتا؟ پاکستان کا نام روشن ہوتا، عمران خان کا نہیں، پاکستان کا نام روشن ہوتا۔ عمران خان ورلڈ کپ جیتے ہیں تو عمران خان سے زیادہ کریڈٹ کس کو ملا ہے؟ پاکستان کو۔ پاکستان ورلڈ کپ جیتا ہے، اتنا لوگ یہ نہیں ریپیٹ کرتے کہ عمران خان 92 کا ورلڈ کپ جیتا ہے، ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ پاکستان 92 کا ورلڈ کپ جیتا ہے، پاکستان کے حصے میں بھی ایک ورلڈ کپ آیا ہے کرکٹ کا۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ یونس خان T20 ورلڈ کپ جیتا ہے، یہ کہتا ہے کہ پاکستان T20 میں بھی ورلڈ کپ جیتا ہے، یعنی کہ وہاں پر جو ہے پوری دنیا میں پاکستان کا نام بنتا ہے۔ تو اگر عمران خان چانسلر بن جاتا تو پاکستان کا نام روشن ہوتا کہ پاکستان میں اتنا ٹیلنٹ ہے یا اس کیلیبر کے لوگ ہیں پاکستان میں، اور پاکستان نے اس کیلیبر کے لوگ پیدا کیے ہیں کہ جو دنیا کی سب سے بڑی اور قدیم اور اس یونیورسٹی کا چانسلر بن سکے۔ لیکن نون لیگ کو صرف عمران خان کی نفرت نے یہ ہضم نہیں ہوا، اور وہاں پر جا کے جس طرح سے لابنگ کی، کیمپیننگ کی، اور ابھی میں زلفی بخاری کو سن رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے اس کی تحقیقات کروائی ہے، کیس بھی فائل کیا ہے کہ ہمیں وجوہات بتائی جائیں، تو جو وجوہات سامنے آئی ہیں وہ ہم بہت جلد عوام کے سامنے رکھیں گے، اور آپ کے ہوش اڑ جائیں گے کہ کس طرح سے عمران خان کے خلاف باقاعدہ لابنگ کی گئی اور پیسے کا بے بہا استعمال کیا گیا صرف اور صرف عمران خان کو چانسلر کا الیکشن لڑنے سے رکوانے کے لیے۔ اور اب ایک اور مثال سامنے آ گئی ہے جی، اور پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما ہے اور پنجاب کی وزیر اطلاعات ہے عظمہ بخاری صاحبہ، اور وہ عمران خان کی نفرت میں کس حد تک پہنچ گئی ہیں۔ ویسے ڈونلڈ ٹرمپ سے ان کو کوئی ایشو نہیں ہے، اور کیملا ہیرس سے ان کو کوئی محبت نہیں ہے۔ ہاں ہے تو یہ ہو سکتا ہے کہ کیملا ہیرس جو ہے وہ اس پالیسی کا تسلسل تھی جس پالیسی کے تحت آج پاکستان میں سسٹم بنا ہوا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ آئے گا تو نہ صرف امریکہ کی پالیسی چینج ہوگی بلکہ سسٹم جو ہے اس کو بھی دھچکا لگے گا۔ تو یہ بڑا جناب افسوسناک انہوں نے بات کی ہے عظمہ بخاری صاحبہ نے، ویسے میں ان سے یہ ایکسپیکٹ تو نہیں کر رہا تھا۔ خیر عظمہ بخاری صاحبہ کا کہنا تھا کہ اگر میرا ووٹ ہوتا تو میں کیملا ہیرس کو ووٹ دیتی۔ وہ کیوں جی؟ وہ اس لیے کہ پی ٹی آئی والے اب ڈونلڈ ٹرمپ سے امیدیں لگائے بیٹھے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کو رہا کروائیں گے۔ یہ بات کر رہی ہے عظمہ بخاری صاحبہ، اس لیے اگر وہ کہتی ہیں، ایک ٹاک شو میں تھی، وہ کہتی ہیں کہ اگر میرا ووٹ ہوتا تو میں کیملا ہیرس کو دیتی، صرف اور صرف اس لیے کہ کیملا ہیرس ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ سے پاکستان تحریک انصاف کو امیدیں ہیں۔ اچھا جی، اور آگے وہ فرماتی ہیں کہ جناب تحریک انصاف پر تنقید کے نشتر انہوں نے چلائے اور کہا کہ پی ٹی آئی کی عقل کا اندازہ لگائیں، ڈونلڈ ٹرمپ سے امید لگائے بیٹھے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے خیبر پختونخوا میں دہشت گردوں کو بلایا بسایا، یہ وہ۔ اچھا وہ کہتی ہیں جی تحریک انصاف والے ڈونلڈ ٹرمپ سے امیدیں لگائے بیٹھے ہیں۔ ان کی امیدیں ہو یا نہ ہوں، لیکن ایک بات ہے کہ آپ کی اس وقت جو ہے نون لیگ کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کی وجہ سے، اور ڈونلڈ ٹرمپ آ چکا ہے، اور ایک شخصیت جو ہے وہ اس وقت وہ امریکہ بھاگ رہی ہے، اور وہاں پر اب ڈونلڈ ٹرمپ کو مائی باپ بنانے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کے جو تیور ہیں وہ بدل گئے تو پھر معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا،
پھر نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری، اور نہ یہ حکومت رہے گی۔ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کے تیور بدل گئے، یہ میں آپ کو گارنٹی سے کہہ رہا ہوں، تو پھر ان کے لیے بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اور اس وقت بہت ساری شخصیات جو ہیں وہ پاکستان سے باہر ہیں، کچھ چلی گئی ہیں، کچھ جا رہی ہیں، اور وہاں پر صرف اور صرف جو ہے جو لندن پلان تھا، جو بائیڈن پلان تھا، وہ پلان اپنے اختتام کو پہنچا۔ اب نئے پلان کی ایگزیکیوشن کے لیے، نیا پلان بنانے کے لیے، اور کوئی نیا ہاتھ ڈھونڈنے کے لیے جس کی چھتر چھایا ہو، اس کے لیے جناب اس وقت لابنگ بھی ہو رہی ہے، اس وقت کوششیں بھی ہو رہی ہیں، اور اس وقت ہاتھ پاؤں بھی مارے جا رہے ہیں۔ یہ ساری صورتحال ہے، باقی سارا آنا جانا یہ سب بہانہ ہے، اصل وجہ یہ ہے، اصل ایشو یہ ہے۔ دوستو چینل آپ کا اپنا ہے، اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔